चार जुमले कह ही दूंगे, दो चार जुमले कह दूँ। सारी तारीफ सदावार है ज़ात वाजिब के लिए और हज़ारों दुरूद व सलाम अल्लाह के मुकर्रब तरीन बंदों पर। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं बानियान मजलिस का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इस मुतबर्रक बासआदत महफिल में शिरकत का मौका मुझे फराहम किया। ये वाक़या है कि तकल्लुफ़न नहीं कह रहा हूँ, मुझे इतनी फुर्सतें मुयस्सर नहीं आती कि मैं ऐसी महफिलों में आऊँ। अब जब आ गया हूँ तो कुछ नस्र की बातें करूँ। नज़म तो अशरफ बादशाह पढ़ देंगे। तो आज इस ग्लोब पर लाउड थिंकिंग कर रहा हूँ, गुज़श्ता साल भी मैंने की थी। इस पूरे ग्लोब पर अगर आप मुतमद्दिन तहजीबों का अदब उठा के देखेंगे तो बैक ज़बान हर ज़बान में ये कहा जा रहा है कि शेर मर गया। वही पिटी हुई बातें, वही पुराने जज्बात जो आदम अलैहिस्सलाम के दौर से चले आज तक आए, हिजर की बातें, विसाल की बातें, वसल की बातें, ये जो मौजूआत हैं उनकी वजाहत तो नहीं करना चाह रहा हूँ मैं। तो इनके ऊपर सुन सुन कर इंसान तंग आ गया और अदब मर गया। आज समझ में आया कि अदब मरा नहीं है, जिंदा है, बशर्ते के जिंदा लोगों की शान में। शेर जो है वो जिंदा लोगों की शान में, तो कोई शेर मरता नहीं है। अच्छा, लेकिन कुरान मजीद ने जो बात कही सब जानते हैं। सूरह शुअरा कुरान मजीद का 26वां सूरा है और उस सूरे की आखिरी 4 आयतें, निशान भी याद है मुझे, लेकिन जब मैंने आखिरी कह दिया तो तर्जुमा आप देख लीजिएगा। उन आयतों में परवरदिगार ने यह इरशाद फरमाया कि वश्शुअरा यत्तबिउहुमुल गावून अलम तरा अन्नहुम फी कुल्लि वादिन यहीमून व अन्नहुम यक़ूलून मा ला यफ़अलून इल्ला अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात व ज़करुल्लाह कसीरन वंतसरू मिन बादि मा ज़ुलिमू व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्या मुनक़लबिन यन्क़लिबून। ये आखिरी सूरह शुअरा की आखिरी 3-4 आयतें हैं। वश्शुअरा यत्तबिउहुमुल गावून, जितने शायर हैं इनकी पैरवी फकत वो लोग करते हैं जो गुमराह हों। अलम तरा अन्नहुम फी कुल्लि वादिन यहीमून, क्या तुम नहीं देखते कि ये शायर मुख्तलिफ वादियों में घूमते रहते हैं और टामकपुइयाँ मारते फिरते हैं। इससे बेहतर बामुहावरा तर्जुमा नहीं कर सकता। अलम तरा अन्नहुम फी कुल्लि वादिन यहीमून व अन्नहुम यक़ूलून मा ला यफ़अलून, और ये शोरा वो कहते हैं जो करते नहीं हैं और वो करते हैं जो कहते नहीं हैं। तो है तो यही, जो कहते हैं वो करते नहीं हैं, जो करते हैं वो कहते नहीं हैं। तो कुरान ने शेर और शायरी पर 2 बुनियादी एतराज़ किए, शेर पर और शायरी पर, यानी शायर हो या शेर हो। पहली बात तो ये कि मुख्तलिफ वादियों में फिरते रहते हैं, शायरी में मकसदियत नहीं है। तो जहाँ शायरी में मकसदियत नहीं होगी वो कुरान की निगाह में पसंदीदा शेर नहीं है। और ये जो शायर है इसके कौल व फेल पे तवाफुक नहीं है, इत्तेफाक नहीं है, कहता कुछ है करता कुछ है। तो जहाँ कौल व फेल में इख्तिलाफ होगा वो अल्लाह के नज़दीक नापसंदीदा शायर होगा। तो पसंदीदा कौन है? इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात व तवज्जो रखना व ज़करुल्लाह कसीरा, बस वो शायर अच्छे हैं जो ईमान लाए, जिन्होंने अमल साले किया, जिन्होंने जिक्र कसीर किया अल्लाह का, वंतसरू मिन बादि मा ज़ुलिमू, और मज़लूम की नुसरत में शेर कहे। मज़लूम की नुसरत में शेर कहे। वसयअल, अब आखिरी टुकड़ा जो ज़ाकिरीन उमूमन मजलिसों के बाद पढ़ते हैं, वसयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्या मुनक़लबिन यन्क़लिबून, और अनक़रीब ये ज़ालिम जान लेंगे कि हम कैसे उन्हें उलट कर देते हैं।
یعنی ظالم کو اللہ چھوڑے گا نہیں، الٹ دے گا، پلٹ دے گا. یعنی اللہ مظلوموں کی نصرت میں شاعروں کے ساتھ ہے، وہ شریک ہے جو لا شریک ہے تو یہی. اچھا بھائی، تو اب انتصار مظلوم، عجیب بات یہ ہے کہ شاعری کی، بھائی بور تو نہیں ہو رہے ہیں جناب اشرف عباس صاحب؟ شعر کہنے کے انتظار میں، پڑھنے کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور میں نے ایک لمبی بات چھیڑ دی تو اسے تلخیص دے دوں. تو دیکھو، شاعری میں ایک تقسیم ہے اصناف کی، جیسے بیت 2 مصروں پہ مشتمل، مثلث 3 مصروں پہ مشتمل، مربع، مخمس، مسدس، اور آگے تک جاتا ہے 8 9 10 مصروں تک. تو اصناف شعر میں ہیئت اور صورت کے اعتبار سے تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں. یہ تو ایک تقسیم ہے شاعری کی. دوسری تقسیم ہے موضوعات کی، جیسے جنگ نامے لکھے گئے فردوسی کا مشہور شاہ نامہ، بہت مشہور ہے، عجیب و غریب جنگیں لکھی اس نے. اور جیسے مثنویاں لکھی گئیں، موضوعات کی تقسیم، نل دمن عشقیہ مثنویہ، نل دمن یوسف زلیخا بہت مشہور مثنویاں ہیں. اچھا، پھر خمریات شراب پہ کہے گئے، یہ بھی بہت زیادہ پٹا ہوا موضوع ہے. اس جذبات ان کے اوپر تو بہت زیادہ شعر کہے گئے. منظر نگاری بہت کی گئی. بھائی اب یہ سننا، مشکل سے آپ لوگ پھنس گئے ہیں ادب کے فورم پر، ورنہ اب تک تو ممبر کے فورم پہ پھنستے تھے نا، دو چار جملے سنتے ہی جائیں. ادب کے بھائی بات کیا؟ بات یہ کہ ایک تقسیم شاعری کی صنف کے اعتبار سے، کتنے مصرے ہوں گے، کیا ہوگا، بحریں کیا ہوں گی. رباعی کی ایک مقصود بحر ہے اور اس کی بھی 108 بحریں ہیں، اور مقصود بحر کی بھی 108 بحریں ہیں. وہ جو 4 ہیں، 4 دائرے، ان سے 108 ضرب دے تو بنتے ہیں. تو اب یہ تو تقسیم ہوئی حیات کے اعتبار سے، موضوع کے اعتبار سے آپ نے سن لیا. قرآن مجید موضوع کو معین کرتا ہے. اب مذہبی موضوع، حمد، نعت اور انتصار مظلوم، ہم سب جانتے ہیں اللہ کی حمد. سارا مسلمان معاشرہ اس میں جتنے بھی شاعر پائے جاتے ہیں اس میں مشترک ہیں حمد میں. جنات رسول کی لوگ کہتے ہیں پوری دنیا میں کہی جاتی ہے، لیکن انتصار مظلوم ابو طالب سے لے کر شاہد نقوی اور شادان دہلوی تک سوائے اس فرقے کے کہیں اور نہیں ملتا. سچی بات تو یہی ہے. یہ شعراء ذی وقار تشریف فرما ہے، ان سب کا کنٹریبیوشن ہے مظلوم کے انتصار میں. اچھا بھائی، اب ہم یہاں تک تو آ گئے کہ انتصار مظلوم ہمارے علاوہ کہیں اور نہیں ملتا. لیکن اب کیا کرو گے کہ سورہ یاسین میں کہا وما علمناہ الشعر وما ينبغي له ان هو الا ذکر وقرآن مبین. ہم نے اپنے حبیب محمد رسول اللہ کو شعر نہیں سکھلایا. وما علمناہ الشعر وما ينبغي له، اور اس کی شان کے لائق بھی نہیں ہے. ان هو الا ذکر وقرآن مبین. میرے نبی کی زبان سے جو نکلتا ہے یا ذکر ہے یا قرآن ہے. میرے نبی کے زبان سے شعر نہیں نکلتا، یا ذکر نکلے گا یا قرآن نکلے گا. تو شعراء میں اچھے شعراء کی تعریف تو کر گیا، تو پھر رسول کو کیوں بچا لیا کہ شعر نہ کہنا، خبردار شعر نہ کہنا. تو بات جانتے ہو کیا ہے؟ شعر کی سب سے بڑی خوبی ہے مبالغہ. شعر کی سب سے بڑی خوبی ہے مبالغہ. اب آج کل حافظہ کام نہیں دے رہا، ورنہ ابھی جو میں نے شعر سنے نا اتنے سارے، ان اشعار میں مبالغہ تھا، اور میں اگر یاد رکھتا تو مثالیں بھی دے سکتا تھا. تو اب وہ اشعار تو چھوڑو، مبالغے کی ایک مثال دے دوں. جوش صاحب مرحوم اس کمرے میں بہت بیٹھا کرتے تھے، اس کمرے میں، اور میں نے انہیں بہت سنا اس کمرے میں. جناب شاہی صاحب اللہ ہوتے تھے، جناب شاہدہ صاحب. ان کی ایک نظم کا ایک شعر سنو، مبالغہ دیکھو کیا ہے. اے برخ مصحف گلزار ہو، چراغ حرم غنچگی ہو، آیے گلباری ہو، قرآن بہار. یہ محبوب کے چہرے کی تعریف ہے. ایک بات یہ سچی ہے، یہ بتائیں ایک بات. اے برخ مصحف گلزار ہو، چراغ حرم غنچگی ہو، آیے گلباری ہو، قرآن بہار.
اے بقد موج رواں برق تپاں سرو سہی شاخ گلے تازہ الہام خرامان بہار. اچھا تو مجھے بھی لگ رہا ہے، آپ کو بھی لگ رہا ہے، لیکن سب جھوٹ ہے. اور ہم جو سن رہے ہیں نا، اگر جھوٹ ہوتا مقدر ہو جائیں، ہم جھوٹ سمجھ کر سن رہے ہیں. تو شاعری کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے؟ مبالغہ. سمجھ میں آ گیا نا؟ اب اگر پیغمبر کو شعر سکھلا دیتا اور میرا پیغمبر علی کے فضائل کی حدیث بیان کرتا تو لوگ کہتے کہ مبالغہ ہے. اب رسول جو بولے گا یا ذکر ہوگا یا قرآن ہوگا. اگر فضیلت علی کو ذکر نہیں مانتے تو قرآن ہی مان لو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اور اب اگر آپ میں بکتا ہو تو دو چار شعر سن لیں. بہت اچھا ہے. تشریف فرما.